جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم سارے پینا پرا ٹھیک ٹھاک ہو سو اج نہ تساں کے ویوز کرانے کوٹلی ساردانی پہاڑی نہ تساں کے ڈرون نال ویوز کراساں جڑے پینا پرا چینل پر نوے ہو سن چینل کی ضرور سبسکرائب کریا لائک کریا تا کہ پینا پرا کی بھی شیئر کری کنیا پھر گیس تڑا جلسوں اور پھر کسا تڑا جلسوں کشمیر وچوں سارے دور بھائی کڑا ملک